हेलो, एक बार फिर प्रोग्राम फ्रेश फायर में खुश आमदीद। अजीजों, आप जानते हैं कि खुदा ने आपको और मुझे अपनी हजूरी की आला तरीन जगह पर बुलाया है। हमें इस मुकाम पर बुलाया है जहां हम फजल के तख्त के सामने दलेरी से आ सकते हैं। खुदा के दिल का मकसद ये था कि आप और मैं बहाल और मसलहत होकर इस मकाम और इस मनसब में वापस आएं, ताकि आप और मैं यस्सु मसीह के साथ अपने ताल्लुक के एतमाद में हमेशा चल सकें। उसके होने के लिए हमें एक शफायत करने वाली की जरूरत है। हमें किसी ऐसे शख्स की जरूरत है जो मुसलसल दरमियान में खड़ा रहे, किसी ऐसे शख्स की जो आसमान की हर शर्त को पूरा कर चुका हो, ताकि उस काम को अंजाम दे सके जो आपकी और मेरी तरफ से एक कायम रहने वाला और मुस्तकिल सरदार काहिन बन सके। इब्रानियों 2 बाब उसकी 10 आयत यस्सु मसीह के इस सरदार काहिन होने के बारे में बात करती है और कहती है ये इसी के लायक था जिसके लिए सब चीजें हैं और जिसके वसीला से सब चीजें पैदा हुई, ताकि बहुत से बेटों को जलाल में ले आए और इनकी निजात के सरदार को दुखों के जरिए कामिल करे। आप जानते हैं, आप और मैं, हम में से बहुत से लोग एक मजहबी जहनियत के साथ बड़े हुए। हमारे पास एक काहिन या निगरान था, कोई ऐसा शख्स जो हमारे लिए दरमियान में खड़ा नजर आता था। आप इस तंजीम के अकीदा और इस फर्द के काम पर इन्हसार करते थे कि वो एक तरह से इस सरदार काहिन की तरह बन जाए, ताकि आप और खुदा के दरमियान शफायत करने वाला हो। और उसने आपको और मुझे इस मकाम पर छोड़ दिया जहां हमें अपने मजहब, अपने फिरके या किसी ऐसी बात पर एतमाद करना पड़ा जो उन्होंने कही थी, ताकि हमें ये यकीन हासिल हो सके कि अगर हम सब कुछ दुरुस्त तरीके से करें तो शायद एक दिन फिरदौस में दाखिल हो सके। खैर, मैं चाहता हूं कि आप जान लें कि खुदा ने इन सब चीजों को पीछे छोड़ दिया है। ये सब उस वक्त शुरू हुआ जब हम वापस पुराने अहदनामे में जाते हैं और ये पहचानते हैं कि खुदा ने बनी इसराइल को गुलामी की जमीन से निकालने में खुशी महसूस की, क्योंकि वो मिस्र में थे और इन्हें एक जिस्मानी वादा शुदा सरजमीन में ले जाने में ये पहली लहर थी, ये पहला दर्जा था। और आपने और मैंने खुदा के साथ अपनी पहली हालत खो दी थी। हम फिरदौस के मयार से बहुत नीचे थे, लेकिन जो कुछ खुदा जमीनी वजारत के जरिए, जमीनी कहानत के जरिए, लावी कबीले के जरिए पेश कर सकता था, ये वो सलाहियत थी कि वो हमें एक जिस्मानी और जमीनी वादा शुदा सरजमीन में ले जाए। वो इन्हें मिस्र से निकालने के लिए था, मिस्र के तमाम देवताओं की गिरफ्त को तोड़ने के लिए, हमें बियाबान से गुजारने के लिए, हमें तरबियत देने के लिए, हमें कवानीन और असूलों में तैयार करने के लिए कि अगर हम इन सब पर अमल करें तो खुदा की हजूरी हमारे साथ बरकरार रहेगी। उस वक्त के सरदार काहिन वो ज्यादा देर तक कायम नहीं रहते थे। एक जिंदा रहता, मर जाता और अगला आ जाता। और मकसद ये था कि अगर सब कुछ ठीक तरीके से किया जाए तो खुदा हमें एक जिस्मानी वादा शुदा जमीन में ले जा सकता है, जिसे वादा शुदा सरजमीन कहा जाता है। और मूसा ने उसे जमीन से बनाया और ये जमीनी चीजों से तैयार किया गया था। ये वहां जमीनी काहिन थे, ये वहां एक पर्दा था जिसके पीछे वो हतमी अहद का संदूक था और खुदा की हजूरी इस संदूक पर ठहरती थी। लेकिन सिर्फ साल में एक बार काहिन इस पर्दे के पीछे जा सकता था, सिर्फ साल में एक बार वो खुदा की हजूरी में जा सकता था। वो बगैर मुसलसल कुर्बानियों और बखूर के ये नहीं कर सकता था, सिर्फ थोड़ी देर के लिए आप और मेरे लिए शफायत करने के लिए, और फिर इसे खुदा की हजूरी से बाहर आना पड़ता था। पर्दा हमेशा ये ऐलान करता था कि खुदा की कुर्बत में हमेशा के लिए दाखिल होने का रास्ता अभी तक नहीं बनाया गया, और वो पर्दा हमेशा हमें जमीन पर यह बताता था कि इस जगह को रोका गया है। लेकिन खुदा ऐसा कुछ नहीं करता जब तक कि इसके पास एक हतमी मंसूबा ना हो। वो आर्जी हैकल, वो आर्जी पर्दा, वो चीज जो हमें खुदा की हजूरी से बाहर रखती थी, यहां तक कि जमीन पर भी हमेशा एक साया और एक मिसाल थी इस चीज की जो खुदा वाकई करना चाहता था, और वो ये था कि वो हमें मकसद के साथ और हमेशा के लिए अपनी हजूरी में ला सके। बाइबल हमें ज़बूर 95 में बताती है कि एक और वादा है जिसमें हम सबको चलना है। वादा ये था कि अगर हम खुदा की आवाज़ सुने, उसके कलाम को सुनने के लिए तैयार हों और उस पर ईमान लाएं, तो खुदा ने हमारे लिए एक बेहतर वादा बाकी रखा है। अगर खुशखबरी इनको सुनाई गई, इब्रानियों का 4 बाब कहता है, और इन्हें पैगाम दिया गया, और यही बात हम ज़बूर 95 में देखते हैं, उन्हें ये पैगाम दिया गया। ज़बूर 95 कहता है कि इसीलिए अगर तुम उसकी आवाज सुनो और अपने दिल को सख्त ना करो। तो एक और वादा था जो खुदा करना चाहता था, और उस वादे में वो हमें खुदा की कुर्बत में लाना चाहता था। एक और आराम का दिन था। बनी इसराइल ने वादा शुदा सरजमीन को एक आराम के तौर पर देखा। आप और मैंने खुदा की इब्तदाई आराम को पैदाइश में देखा था, जब खुदा ने सब कुछ मुकम्मल कर लिया, और वो आराम बिलाखिर हमें अपनी इलाही हजूरी में लाने के लिए था। आप उसके दिल की आवाज को सुनने के लिए तैयार हैं। गौर करें, खुदा ने कहा कि आपके लिए और मेरे लिए एक आराम का दिन है,
اور وہ آرام آخرکار ہمیں اپنے الہی حضوری میں لانے کے لیے تھا۔ عزیزو، ہمیں اس کے دل کی آواز کو سننے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ عبرانیوں کی کتاب وہ کتاب ہے جو اس اعلیٰ کاہن کی شناخت کرتی ہے اور اس کے انکشاف کو سامنے لاتی ہے، اس تبدیلی کے مقصد کو ظاہر کرتی ہے، اس وعدے کے مقصد کو ظاہر کرتی ہے، اور آپ اور میں میرے ساتھ ایک بڑے وعدے کی بات کرتی ہے، اور جو صرف جسمانی وعدہ شدہ سرزمین میں داخل ہونے سے بڑھ کر ہے۔ یہ خدا کے ابدی آرام میں داخل ہونے کا وعدہ ہے، حقیقی اور مکمل نجات میں داخل ہونے کا وعدہ ہے، خدا کی حضوری میں داخل ہونے کا وعدہ ہے، ذاتی اور روحانی طور پر خدا کے تمام وعدوں میں داخل ہونے کا وعدہ ہے، لیکن صرف حضوری میں داخل ہونے کی صلاحیت نہیں، بلکہ حضوری میں ثابت قدم رہنے کی صلاحیت۔ اگر آپ کو یاد ہو کہ پرانے عہد نامے میں وہ صرف تھوڑے وقت کے لیے ہی اندر جا سکتے تھے، اور پھر بھی صرف سال میں ایک بار، تو خدا عبرانیوں میں یہ بات واضح کرتا ہے، اور عبرانیوں کا منصف ہمیں اس وعدے کی یاد دلاتا ہے، کیونکہ لوگ واپس جانے کی کوشش کر رہے تھے، انہیں ڈرایا جا رہا تھا، اور وہ یسوع مسیح کی پیروی سے پیچھے ہٹنا چاہتے تھے، ظلم و ستم اور آزمائش کی وجہ سے، اور وہ پیچھے ہٹنے والے تھے اور پرانے قانون کی طرف واپس جانا چاہتے تھے، لیکن پرانا قانون خدا کی ابدی حضوری میں داخل ہونے کی کوئی بنیاد نہیں دیتا تھا، یہ صرف وقتی طور پر خدا کی زمینی برکتوں میں داخل ہونے کی اجازت دیتا تھا۔ اس نے انہیں نجات اور فدیہ میں نہیں پہنچایا، اسی لیے اسے انہیں یاد دلانا پڑا کہ جیسے انہیں مصر سے نکلتے وقت ایک وعدہ دیا گیا تھا کہ وہ خدا پر بھروسہ کریں گے، وہ اس موروثی وعدہ شدہ سرزمین میں داخل ہو سکتے تھے جو خدا نے ان کے لیے رکھی تھی، وہ زمین جس میں یشوع انہیں لے کر جاتا، کہ اسی وقت زبور 95 کا آخری وعدہ تھا جو ہمیں خدا کی ابدی حضوری میں لے جائے گا۔ یاد رکھیں، عبرانیوں کے خط کے دوسرے باب میں کہا گیا ہے کہ ہمیں خدا کے جلال میں لے جائے، ہمیں خدا کی قربت والے مقام میں لے جائے۔ پس عبرانیوں کے خط کے چوتھے باب کی پہلی سے تیسری آیات میں لکھا ہے، اور پھر دیکھیں، پس جب ہم اس کے آرام میں داخل ہونے کا وعدہ باقی ہے تو ہمیں ڈرنا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ تم میں سے کوئی رہا ہوا معلوم ہو، کیونکہ ہمیں بھی انہی کی طرح خوشخبری سنائی گئی، لیکن سنے ہوئے کلام نے ان کو اس لیے کچھ فائدہ نہ دیا کہ سننے والوں کے دلوں میں ایمان کے ساتھ نہ بیٹھا، اور ہم جو ایمان لائے اس آرام میں داخل ہوتے ہیں، اور یہی وعدہ آپ کے لیے اور میرے لیے بھی ہے۔ یہ زیادہ قیمتی ہے، اعلیٰ قدر کا ہے، اس کی ابدی حضوری میں داخل ہونے کی قدر۔ خدا نے ایک اور وعدہ رکھا ہے، میں آج آپ سے کہہ رہا ہوں، اس کی آواز سنیں گے۔ خدا چاہتا ہے کہ آپ کو اپنی حضوری کی قربت میں لے آئے، وہ چاہتا ہے کہ آپ کو صرف قدرتی برکتوں اور ان چیزوں کے آگے لے جائے جو صرف زمین پر ہی کام کرتی ہیں۔ وہ چاہتا ہے کہ آپ کو بادشاہی کی قدرت اور بادشاہی کے وعدوں میں لے آئے، لیکن اس کے لیے وہ کچھ چاہیے جو پرانے عہد نامے میں ان کے پاس تھا، جو کہ اس سے بھی بڑا ہے۔ ان کے پاس صرف بیلوں، بکروں اور فاختاؤں کی قربانیاں تھیں، اور ان جانوروں کا خون صرف خدا کی عارضی حضوری کو برقرار رکھ سکتا تھا، اور ہمیں صرف عارضی چیزوں میں رکھ سکتا تھا، اور صرف عارضی برکتوں کے نیچے رکھ سکتا تھا، اور انہیں صرف جسمانی اور قدرتی وعدہ شدہ سرزمین میں لا سکتا تھا۔ لیکن ان میں سے کسی خون کی، کسی قربانی نے ہمیں برکت کے لیے پردے کے پیچھے نہیں پہنچایا۔ ہمیں ایک بڑی برکت کی ضرورت تھی، اور نہ صرف وہاں کے قدرتی پردے کی، بلکہ ہمیں خود آسمانی مقامات تک لے جاتا تھا۔ سب سے بڑے پردے کو دیکھو، اور ہمیں خدا کی ابدی حضوری میں خدا کے تخت تک لے جانا تھا۔ ہمیں ایک وعدے کی ضرورت تھی۔ عبرانیوں کے خط کے چوتھے باب میں پھر 11 سے 12 آیات میں لکھا ہے، اسی لیے وہ ان سے کہہ رہا ہے کہ چونکہ ہمارے پاس یہ وعدہ ہے، اور ہم آج اس پروگرام کے ذریعے یہ جاننے جا رہے ہیں کہ قسم کا وعدہ کیا ہے اور خدا نے اسے کیسے قائم کیا۔ ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ وعدہ ہے، اور ہمارے پاس یہ رسائی ہے، اور ہمارے پاس یہ داخلہ ہے، اور لکھا ہے، پس آؤ ہم اس آرام میں داخل ہونے کی کوشش کریں، تاکہ ان کی طرح نافرمانی کر کے کوئی شخص گر نہ پڑے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم میں سے کوئی نافرمانی کی اسی مثال میں گر جائے۔ اور پھر دیکھیں، جب تک کہ ہم خود یہ فیصلہ نہ کریں کہ خدا کے کہے ہوئے کو رد کر دیں، کیونکہ خدا کا کلام زندہ اور موثر اور ہر ایک دو دھاری تلوار سے زیادہ تیز ہے، اور جان اور روح اور بند اور گودے کو جدا کر کے گزر جاتا ہے، اور دل کے خیالوں اور ارادوں کو جانچتا ہے۔ یہ ہر چیز کو کاٹنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ خدا کا وعدہ اور کلام ہر جسم کو کاٹ سکتا ہے، یہ ہر شیطانی چیز کو کاٹ سکتا ہے، یہ ہر جھوٹ کو کاٹ سکتا ہے، یہ ہر دھوکے کو کاٹ سکتا ہے، یہ ہر چیز کو کاٹ سکتا ہے، یہ ہر راستہ کھول سکتا ہے۔ خدا کا کلام اور وعدے اتنے طاقتور ہیں کہ ہمیں مکمل طور پر اندر لے آئے۔ پیدائش کے تیسرے باب میں وعدہ کیا تھا کہ ایک دن ہم سانپ کا سر کچلیں گے، اور خدا نے وعدہ کیا تھا وہ جو ہمیں خدا سے چھین کر لے گیا تھا شکست کھا جائے گا، تاکہ آپ اور میں خدا کے ساتھ بحال ہو سکے۔ تو جو کچھ بھی خدا نے کیا بنی اسرائیل کو پار کروایا، اور وہ ہم سب کے لیے ایک زبردست مثال ہے۔
وہ ہمیں دوبارہ پیدائش میں، دوبارہ خدا کی حضوری میں، خدا کی الہی رفاقت میں بغیر خوف اور بغیر شک کے واپس لانا چاہتا ہے۔ پرانے عہد نامے کے تمام قوانین صرف ہماری ناکامی کو ظاہر کرتے ہیں، صرف ہمارے گناہ کی یاد دلاتے ہیں، صرف وقتی معافی دیتے ہیں، صرف وقتی برکتیں دیتے ہیں۔ ان میں سے کوئی بھی اتنا طاقتور نہیں تھا کہ ہمیں مکمل طور پر پار کروا سکے۔ ہمیں کسی عظیم چیز کی ضرورت تھی، لیکن ہمیں چاہیے تھا کہ وہ خدا کی طرف سے آئے، اور ہمیں یہ چاہیے تھا کہ وہ خدا کا وعدہ جو ہے صرف خدا ہی کہہ سکتا ہے، وہ صرف خدا ہی کر سکتا ہے۔ بائبل ہمیں عبرانیوں کے 6 باب کی 13 سے 14 آیت میں دوبارہ بتاتی ہے کہ خدا نے ایک وعدہ کیا۔ چنانچہ جب خدا نے ابراہم سے وعدہ کرتے وقت قسم کھانے کے واسطے کسی کو اپنے سے بڑا نہ پایا تو اپنی ہی قسم کھا کر فرمایا کہ یقیناً میں تجھے برکتوں پر برکتیں بخشوں گا اور تیری اولاد کو بہت بڑھاؤں گا، اور میں وہ کام کروں گا جو کوئی اور نہیں کر سکتا۔ میں راستہ بناؤں گا، میں وہ کام سر انجام دوں گا جو زمین پر کوئی انسان نہیں کر سکتا۔ اس نے وعدہ کیا اور اپنے آپ سے قسم کھائی کہ وہ ایک ابدی مقصد اور ایک راستہ لائے گا تاکہ وہ آپ میں سے اور مجھ میں سے کر سکے، اور اس نے اسے ایک قسم کے ساتھ دیا۔ میں اپنے آپ سے قسم کھاتا ہوں۔ عبرانیوں 6 باب میں اس کی 17 سے 20 آیات میں خدا فرماتا ہے، اس نے کہا، اس لیے جب خدا نے چاہا کہ وعدے کے وارثوں پر اور بھی صاف طور پر ظاہر کرے کہ میرا ارادہ بدل نہیں سکتا، تو قسم کو درمیان میں لایا۔ اس نے اپنے کلام کی تصدیق کی تاکہ 2 بے تبدیل چیزوں کے باعث، اس کا وعدہ اور اس کی قسم، جن کے بارے میں خدا کا جھوٹ بولنا ممکن نہیں، دیکھیں ہماری پختہ طور پر دل جمعی ہو جائے۔ جب خدا کوئی وعدہ کرتا ہے اور اپنی قسم کے ساتھ دیتا ہے تو آپ اور میں اس بات میں قائم رہ سکتے ہیں، اور جو خدا نے کہا اور جو خدا نے خود کہا کہ وہ پورا کرے گا۔ اور چونکہ خدا یہ کر رہا تھا، میری فطری انسانیت میں کوئی ایسی چیز نہ تھی جو مجھے کرنی چاہیے تھی، اور پھر دیکھیں یا جو میں کر سکتا تھا کہ اس وعدے کو پورا کر سکوں، مجھے خدا کی ضرورت تھی کہ وہ سب کچھ خود کرے۔ دیکھیں عزیزو، ہم خود کو نہیں بچا سکتے۔ خدا کو کچھ ایسا کرنا تھا جو ابدی اور دائمی ہو، ایک دروازہ جو کھلا ہو جسے کوئی انسان بند نہ کر سکے، خدا تک رسائی جس میں شیطان رکاوٹ نہ بن سکے، خدا کی نہایت قریبی حضوری میں جانے کا راستہ، اور وہ جو سب سے بالا تر ہو۔ یہ صرف زمینی قربانیوں اور صرف عام انسانوں کی نظروں سے زیادہ کسی عظیم چیز کے ذریعے ہونا چاہیے تھا، جنہیں خود اپنی کمزوریوں اور اپنی خطاؤں کے لیے نجات اور اپنی ناکامیوں کے لیے قربانیوں کی ضرورت تھی۔ یہ وہ اپنے لیے ہی نہیں کر سکتے تھے، وہ ہمارے لیے بھی نہیں کر سکتے تھے، یہ وقتی چیز تھی، لیکن خدا نے کہا کہ وہ یہ کرے گا، اور ہمیں اس پر یہ پورا اعتماد ہے۔ ہمیں اس پر اعتماد ہے، مجھے اعتماد ہے خدا کا وعدہ اور خدا کی قسم، تاکہ اب آپ اور میں اس پناہ کی طرف دوڑ سکیں۔ ہم امید کو تھام سکتے ہیں، ہم اس امید کو پکڑ سکتے ہیں جو خدا نے ہمارے سامنے رکھی ہے۔ وہ ہماری جان کا ایک ایسا لنگر ہے جو ثابت اور قائم رہتا ہے اور پردہ کے اندر تک بھی پہنچتا ہے۔ یہ ایک ایسی امید ہے جو قدرتی چیزوں سے کہیں بڑھ کر ہے، جو خدا کے ابدی پردے کے پیچھے اس کی حضوری کے وعدے میں داخل ہوتی ہے، جہاں پیش رو داخل ہو چکا ہے، اور اس کا نام یسوع ہونے والا ہے۔ غور کریں، اس کا نام یسوع ہے، اور اب یسوع سب سے بڑا سردار کاہن بننے والا ہے۔ تو خدا کو ایک معیار مقرر کرنا پڑا۔ کون سا کاہن؟ سردار کاہن کا کون سا معیار؟ خدا نے کون سا وعدہ دیا؟ خدا نے کیا بیان کیا جس سے وہ واپس جا کر اخذ کر سکے؟ ہمارے پاس قدرتی کاہن تھے، لیکن بائبل میں ایک ایسا کاہن تھا جسے خدا نے خود مقرر کیا تھا، جو پیش رو اور کہانت کی مثال بنے گا، جس کی عزیزو آپ کو اور مجھے ضرورت ہے۔ اور اس کاہن کا نام ملک صدق تھا، اور خدا یسوع کو ہم سب کے لیے ہماری طرف سے اپنی بہترین چیز کے مطابق، اس کے پاس جو کچھ تھا اس کے مطابق اس کو سردار کاہن بنایا، اس کے حکم کے مطابق جسے ملک صدق کہا جاتا تھا۔ اور پھر ہمیں واپس بائبل میں جانا پڑتا ہے۔ ہم عبرانیوں کا 7واں باب دیکھتے ہیں۔ یہ سالم کا بادشاہ تھا۔ خدا تعالیٰ کا کاہن ہمیشہ کاہن رہتا ہے، تو یہ وہ تھا۔ کوئی اسے نہیں جانتا تھا سوائے اس کے کہ وہ بنیادی طور پر ابدیت سے نکل کر ابراہم کی حضوری میں آ گیا۔ جب ابراہم بادشاہوں کو قتل کر کے واپس آتا تھا، اسی نے اس کا استقبال کیا اور اس کے لیے برکت چاہی۔ اسی کو ابراہم نے سب چیزوں کی دے یکی دی۔ دیکھیں، یہ کاہن راست بازی کا بادشاہ کہلایا، سالم کا بادشاہ، صلح کا بادشاہ۔ یہ بے باپ، بے ماں، بے نسب نامہ ہے، نہ اس کی عمر کا شروع نہ زندگی کا آخر، بلکہ خدا کے بیٹے کے مشابہ ٹھہرا۔ اور اسی وجہ سے ہمارے پاس ایک کہانت تھی جو آگے بڑھی،
अपने आप को एक अब्दी कहानत के तौर पर जाहिर किया और फिर पीछे हट गई। यही वो काहिन है जो अब्राहम से मिला, यही वो काहिन है जो अब्राहम के सामने खड़ा हुआ, यही वो है जिसने अब्राहम को बरकत दी, यही वो है जिसने इसे दिया, यही वो काहिन है जिसने सब कुछ कायम किया और एक मयार मुकर्रर किया। तो अगरचा इसके बाद जब ये काहिन जाहिर हुआ, हमें खुदा के हजूर जाने के लिए कवानीन और असूलों में आना पड़ा। हमें जमीनी सरदार काहिनों की जरूरत पड़ी जो बीच में खड़े हों और सिर्फ आर्जी काम कर सके। लेकिन खुदा ने पहले ही अपने वादे के साथ ये तय कर दिया था कि जमीन की तमाम कौमें बरकत पाएंगी और तुम बरकत पाओगे, और मैं ये यकीनी बनाऊंगा कि ऐसा हो। और उसने एक हतमी सरदार काहिन मिल्के सिदक को मुतारिफ करवाया, जो एक नमूना और साया था, या पुराने अहदनामे में खुदा का एक बहुत बड़ा इंकिशाफ था। बहुत से लोग इसे क्रिस्टोफनी कहते हैं, यानी खुदा का इंकिशाफ, तस्लीस के दूसरे शख्स का आना और जाना, और इसी तरह खुदा के वादे और कहानत को मुतारिफ करवाता है जो खुदा मुस्तकबिल में इस्तेमाल करेगा। और इसी वजह से हमें हर चीज में तब्दीली की जरूरत थी। पुराने अहदनामे के काहिन सब कुछ नहीं कर सकते थे, इसीलिए हमें नए अहदनामे की कहानत की जरूरत पड़ी। इब्रानियों 7 बाब उसके 11 से 12 आयात में लिखा है, बस अगर बनी लावी की कहानत से कामलियत हासिल होती तो फिर क्या हाजत थी कि दूसरा काहिन मिल्के सिदक के तौर का पैदा हो। और अगर शरीयत अच्छी थी तो फिर हमें इससे बढ़कर किसी चीज की जरूरत क्यों है? क्योंकि शरीयत में कोई जिस्म रास्तबाज नहीं ठहरता, हर कोई फिर भी मुजरिम पाया जाता है, हर कोई मुजरिम करार पाता है। तो शरीयत और असल कहानत हमारे निजात दहिंदा की जरूरत दिखाती है, हमें मुकम्मल और अबदी फिदिये की जरूरत दिखाती है। हमें ये जरूरत दिखाती है कि हमें एक दायमी सरदार काहिन चाहिए जो बेगुनाह हो, जो पाक हो, जो खुद सबसे मुकद्दस मकाम में दाखिल हो सके, हर कुदरती चीज से आगे खुदा की हजूरी में जो कामिल कुर्बानी लेकर जाए। वो सब बैलों और बकरियों का खून लेकर जाते थे जो सब सूख जाता था। हमें ऐसा कोई चाहिए था जो हमारे लिए खुदा की हजूरी में जाए बगैर गुनाह, बगैर नाकामी के, और ऐसी कुर्बानी और नजराना जो अब्दी हो और जो कीमत उसने अदा की वो हमें हमेशा के लिए थामे रखेगी। इसीलिए हमें एक अब्दी कहानत चाहिए थी जो हमें अब्दियत तक थामे रखे, एक ऐसी कुर्बानी जो एक बार दी जाए। हमें मारवी कहानत चाहिए थी, हमें कुदरती कहानत चाहिए थी। इब्रानियों 7 बाब उसकी 14 से 19वीं आयात में हमें वो दायमी कहानत चाहिए थी। और यहां लिखा है कि हमारा खुदावंद यहूदा में से पैदा हुआ। यस्सु लावी से नहीं आया, वो इस कबीले से नहीं आया, क्योंकि अगर वो आता तो वो पुरानी लावी कहानत से जुड़ा रहता। ये जरूरी था कि वो इससे कहीं आगे हो। वो कहानत मिल्के सिदक के बाद आई थी बतौर आर्जी नुमाइंदगी। हमें मिल्के सिदक के बाद एक ऐसी कहानत चाहिए थी जो सब पर गालिब आ सके, जो हमारी नाकामियों को दिखा सके और ये हमारी तमाम जरूरियात पूरी कर सके। कहता है कि यस्सु लावी कबीला से नहीं आए थे, वो दरअसल यहूदा से आए थे, और ये वाजिया था कि इन्हें मिल्के सिदक की मानिंद आना था। और जब मिल्के सिदक की मानिंद एक और ऐसा 15वीं आयत काहिन पैदा होने वाला था जो जिस्मानी एहकाम की शरीयत के मुआफिक नहीं बल्कि गैर फानी जिंदगी की कुव्वत के मुताबिक मुकर्रर हो, ये लावी के जरिए आया। वो नाकाम हुआ और वो सब मर गए। लेकिन अगर ये मिल्के सिदक के निजाम के मुताबिक आया तो इसमें अब्दियत थी, क्योंकि मिल्के सिदक का ना तो दिनों का आगाज था और ना जिंदगी का अंजाम। वो खुदा के बेटे की मानिंद था, वो एक अब्दी काहिन था। इसी में से ये कहानत आनी थी, इसीलिए ये दी गई है जो कि जबूर में है, तुम हमेशा के लिए काहिन होगे। यही मसीहा होगा, क्योंकि उसके हक में ये गवाही दी गई है कि तू मिल्के सिदक के तौर पर अबद तक काहिन है। गौर करें, तुम मिल्के सिदक के निजाम के तौर पर काहिन होगे, क्योंकि एक तरफ पहले हुक्म को मनसूख किया गया, यही इब्रानियों में लिखा है। इसका मतलब है कि तमाम कवानीन पूरे हो रहे हैं, तमाम तकाजे पूरे हो रहे हैं। एक बिल्कुल नया कानून आ रहा है, फजल का कानून, ईमान का कानून, फिदिया का कानून। इसमें कोई उम्मीद ना थी, इसकी उम्मीद किसी अजीम तर चीज की तरफ देखती है। अब नए अहदनामे में हमारे पास एक अजीम उम्मीद है और उसकी जगह एक बेहतर उम्मीद रखी गई जिसके वसीला से हम खुदा के नजदीक जा सकते हैं। हमारे पास एक अब्दी काहिन है जो एक अब्दी कहानत रखता है। और पुराने अहदनामे में काहिन क्या करते थे? कुर्बानियां चढ़ाते थे, दरमियानी बनकर खड़े होते थे, इसराइल की कौम की जिम्मेदारी उठाते थे। हमेशा वो जिम्मेदारियां थी जो कि अब भी हैं, और फिर किसी और को ये जिम्मेदारी उठानी पड़ती थी। हमें किसी ऐसे की जरूरत है जो कि ना सिर्फ इसराइल को बल्कि बाबरकत अब्राहम को और दुनिया के कौमों को ले सके।
ایک ایسی کہانت جو ابدی ہو سکے، ایک ایسی کہانت جو سب پر فوقیت رکھ سکے، ایسا جو ناکامی کے بغیر آئے، نقصان کے بغیر آئے، اور ایسا جو دنوں کے خاتمے کے بغیر آئے، جس کی قربانی کامل ہو، جس کی اپنی زندگی دائمی ہو، جو کچھ ہم میں ہے وہ سب کچھ ہو، تاکہ وہ ہم سب کو مسلسل اٹھا سکے اور نہ کہ کسی جسمانی ہیکل میں بلکہ خود باپ کی حضوری میں لے جائے۔ ہمیں ایک کامل اعلیٰ شفاعت کرنے والے کی ضرورت تھی، ہمیں ایک حتمی سردار کاہن کی ضرورت ہے جس کی حضوری مسلسل ہو، جو ہمیشہ شفاعت کرتا رہے۔ عبرانیوں کا 7 باب اس کی 24 سے 25ویں آیت میں۔ مگر چونکہ یہ ابد تک قائم رہنے والا ہے، اس لیے اس کی کہانت لازوال ہے۔ اسی لیے جو اس کے وسیلہ سے خدا کے پاس آتے ہیں وہ انہیں پوری نجات دے سکتا ہے، کیونکہ وہ ان کی شفاعت کے لیے ہمیشہ زندہ ہے، نہ کہ زمین پر بلکہ آسمانی مقام پر خود۔ اس لیے جیسا کہ بائبل کہتی ہے، وہ ان سب کو مکمل طور پر بچانے کے قابل ہے جو اس کے ذریعے خدا کے پاس آتے ہیں، کیونکہ وہ ہمیشہ ہمارے لیے شفاعت کرنے کو زندہ ہے۔ میرے عزیزو، اس پر غور کریں۔ خدا کی حضوری میں آنے کا اعتماد، یہ اعتماد کہ ہمیں اس بہتر امید میں داخل ہونا چاہیے کہ اس کے آرام کا وعدہ ہے۔ ہمیں محنت کرنی چاہیے، خدا کے آرام کا ایک وعدہ ہے، لیکن اس آرام میں جانے کے لیے ہمیں یہ اعتماد ہونا چاہیے کہ جب میں اس آرام میں جاؤں گا تو میں اس آرام میں قائم رہ سکتا ہوں۔ اور پھر دیکھیں، وہ جو آرام جو مجھے ہمیشہ کے لیے تھامے رکھے گا، اور جو آیا اس بہتر تحفے کے ساتھ آنا تھا، صرف بکرے، بیل اور کبوتروں کے خون سے بہتر ہونا تھا، اور اسے ایسی چیز کے ساتھ آنا تھا جس کے ساتھ ابدیت کا وزن ہو۔ اس کی قربانی خدا کے تخت کے سامنے، اس کی پیشکش ایسی ہونی چاہیے تھی جو کبھی مدھم نہ ہو، جو کبھی خشک نہ ہو، جو کبھی ختم نہ ہو، جس کے ساتھ کوئی مدت نہ ہو۔ یہ ایک ابدی قربانی ہونی چاہیے تھی جو پیش کی گئی۔ بائبل کہتی ہے کہ یسوع ہمیشہ شفاعت کرنے کو زندہ ہے۔ عبرانیوں کا خط اس کا 9 باب اس کی 11 سے 12 آیات میں لکھا ہے۔ آئیے ہم اس آیت کو بائبل میں سے پڑھتے ہیں۔ لیکن جب مسیح آئندہ کی اچھی چیزوں کا سردار کاہن ہو کر آیا تو اس بزرگ تر اور کامل تر خیمہ کی راہ سے جو ہاتھوں کا بنا ہوا، یعنی اس دنیا کا نہیں، بکروں اور بچڑوں کا خون لے کر نہیں، بلکہ اپنا ہی خون لے کر پاک مکان میں ایک ہی بار داخل ہو گیا اور ابدی خلاصی کرائی۔ ہماری خاطر کلوری کی صلیب پر مرا۔ اس کا خون صرف ایک عام انسان کا خون نہیں ہے، اس کے خون میں خدا کی ابدی طاقت اور ابدی وزن شامل ہے۔ اب خدا کے روح کے وسیلہ سے اس کا خون ابدی ہے۔ قربانی اور نذرانہ اس نے پیش کیا، وہ اس نے کلوری پر ایک بار ہمیشہ کے لیے پیش کیا۔ اس کا خون اب خدا اور انسان دونوں کے خون کا اعلان کرتا ہے، جس میں ابدیت شامل ہے، کیونکہ وہ ابدیت سے ہے اور اس کا خون ایک ہی خون ہے، تو اس خون کے ساتھ وہ سب سے بلند مقام میں داخل ہو سکتا ہے۔ قدرتی خون نہیں جا سکتا تھا، لیکن اس کے خون نے اسے خود خدا کے تخت تک پہنچا دیا، اور اس کا خون ہماری ابدی رہائی کے لیے تھا۔ اس کے خون نے یہ سب کیا۔ عبرانیوں کا 9 باب اس کی 23 سے 28ویں آیات میں۔ جس طرح زمینی خون نے خیمہ کو ڈھانپ لیا، جیسے بکروں اور بیلوں کا خون کچھ لوگوں پر، کپڑوں پر اور مختلف چیزوں پر چھڑکا گیا، اور اس میں کوئی ابدی طاقت نہ تھی، صرف وقتی برکت تھی تاکہ ہمیں وقتی معجزہ ملے۔ یسوع کا خون آسمانوں تک گیا اور ہر چیز پر چھڑکا گیا، سب کچھ ہمارے لیے مقدس کر دیا، ہمارے فدیہ کے خون کو لے جا کر آسمانی چیزوں پر پھیلا دیا۔ اب سب کچھ مقدس، الگ اور مخصوص قرار دے دیا۔ اب سب کچھ قابل رسائی ہے۔ اس کے خون نے آسمانی مقام پر ہر چیز کو چھو لیا، اور ایسا کرتے ہوئے، ہماری نمائندگی کرتے ہوئے، ہر برکت، ہر وعدہ، ہر کامیابی، حتیٰ کہ ابدیت تک، اس کی ابدیت آپ کے لیے اور میرے لیے بطور ایماندار اس دروازے کو کھول دیا گیا۔ اس کا خون اب فردوس کی تمام خوبصورتیوں پر چمک رہا ہے، ہر وعدے پر چمک رہا ہے، خدا کے تخت پر اور ہر اس چیز پر جو خدا نے آپ کے لیے اور میرے لیے تیار کی ہے۔ اس کا خون وہاں چمکتا ہوا کھڑا ہے، اعلان کرتا ہے نجات یافتہ اور مقدس، تاکہ انسان جو خون کے نیچے آتا ہے تاکہ اسے تخت تک رسائی حاصل ہو سکے۔ عبرانیوں اس کا 4 باب اس کی 4 سے 16 آیات میں لکھا ہے۔ پس جب ہمارا ایک ایسا بڑا سردار کاہن ہے جو آسمانوں سے گزر گیا، یعنی خدا کا بیٹا یسوع، تو آؤ ہم اپنے اقرار پر قائم رہیں، کیونکہ ہمارا ایسا سردار کاہن نہیں جو ہماری کمزوریوں میں ہمارا ہمدرد نہ ہو سکے، بلکہ وہ سب باتوں میں ہماری طرح آزمایا گیا تو بھی بے گناہ رہا۔ پس آؤ ہم فضل کے تخت کے پاس دلیری سے چلیں، تاکہ ہم پر رحم ہو اور وہ فضل حاصل کریں جو ضرورت کے وقت ہماری مدد کرے۔ اے باپ، میں تیرے لوگوں کے لیے شکر ادا کرتا ہوں۔ ہمارے پاس دلیری ہے۔
हमारे पास रसाई है, क्योंकि यस्सु का खून हमेशा पाक, साफ और जिंदा रहता है। मसीह खुद खुदा के दाहिने हाथ बैठा है, सबसे बड़े सरदार काहिन। अब हमारे पास मुकम्मल रसाई है, और ए बाप, इसके साथ हम तेरे तख्त के सामने दलेरी से आते हैं। हम तेरे फजल पर भरोसा करते हैं, हम तेरी रहमत पर भरोसा करते हैं, क्योंकि जो कुछ तूने किया ए खुदा, हम तुझसे मोहब्बत करते हैं। हर दिन ईमानदार की हैसियत से आप रूहानी जंग में मसरूफ हैं। ईमानदार की हैसियत से आपको खुदा के हथियार पहनने की जरूरत है। तो आपकी तैयारी में मदद के लिए मैंने एक किताब लिखी है, और इस किताब का नाम है द बिलीवर्स आर्सेनल। इस किताब में आप जान सकते हैं कि आप खुदा में कौन हैं। आप अपने मकाम और इकरार की ताकत को जान सकते हैं। ये दुआया किताब आपके लिए मुफ्त है। हमारी वेबसाइट पर जाएं, standinginthe-word.org पर लिंक पर क्लिक करें। इस दुआया किताब को अपने लिए डाउनलोड करें। ये बिल्कुल मुफ्त है। खुदा आपको बरकत दे। मैं पास्टर रिचर्ड जेवेनेटी हूँ, टेलीविजन प्रोग्राम फ्रेश फायर में आपका मेजबान। हम हर हफ्ते आपके घर आते हैं ताकि आप तक यीशु मसीह की खुशखबरी का पैगाम पहुँचा सके। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं कि खुदा के कामों में हमारी मदद करें। हम इस वक्त जेसी टीवी, जैम टीवी, किंग टेलीविजन के जरिए पाकिस्तान भर में, मुत्तहिदा अरब इमारात, भारत और पूरे अमेरिका, बरतानिया और अफ्रीका में फेथ टीवी नेटवर्क पर 230 मिलियन से ज्यादा घरों तक पहुंच रहे हैं। हम तेजी के साथ आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि वक्त कम है, जरूरतें बहुत ज्यादा हैं, फसल बहुत बड़ी है, जिंदगियां आजाद होनी चाहिए। हम हर हफ्ते पाकिस्तान में इस प्रोग्राम के तहत कुएं खोद रहे हैं, और इस प्रोग्राम का उन्वान है उठें और चलें। वहाँ के विजिट्स में हमने लोगों की शदीद जरूरतें देखी हैं। लोग गढ़ों और दरियाओं से पानी निकाल रहे हैं, बच्चे बीमार हैं, मवेशी सेहतमंद नहीं हैं, इनके पास पीने के लिए मयारी पानी नहीं है। हर कुआं जो हम खोदते हैं 100 खानदानों की जरूरियात पूरी करता है। हर कुआं जो हम खोदते हैं, हमारे पास 2500 कुएं हैं जिन्हें खोदने की जरूरत है, और हम अपनी टीम के साथ वहां काम कर रहे हैं। ये लोगों की बड़ी जरूरियात है जब हम इन्हें खुशखबरी पहुंचा रहे हैं। हम खानदानों को तवील मुद्दती गुलामी से भी आजाद कर रहे हैं। हम ये पाकिस्तान में कर रहे हैं। यहाँ वालिदैन, दादा दादी, बच्चे कैंपों में मुकीम हैं, कर्ज उतारने के लिए काम कर रहे हैं और उन्हें कर्ज से आजाद कर रहे हैं। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि स्टैंडिंग इन द वर्ड मिनिस्ट्री के साथ मिलकर काम करें और इसके पार्टनर बने। हम आगे बढ़कर लोगों की जरूरियात को पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं, और कुछ ऐसे इक़दामात हैं जो पास्टर्स और रहनुमाओं की हौसला अफजाई के लिए किए जा रहे हैं। हमने एक बाइबल स्कूल को स्वाहिली ज़बान में तर्जमा करवाया है, जो अब पूरे अफ्रीका में फैल रहा है, ताकि इन पास्टर और रहनुमाओं को खुदा के कलाम से लेस किया जा सके। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ, क्या आप हमारे साथ मिलकर खड़े होंगे? क्या आप स्टैंडिंग इन द वर्ड मिनिस्ट्री के माली शराकतदार बनेंगे, ताकि जो काम हमारे सामने है और जो फसल अब तैयार है, क्या हम इस अमल को शुरू कर सकते हैं? एक बार फिर हम इस काम में पूरी लगन के साथ मसरूफ हैं। हम हर रोज इन लोगों की जरूरियात को पूरा करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं, ताकि हम सब मिलकर इस फसल को माली के हजूर पेश करें और फिर खुदा आपसे कहे, अच्छे और वफादार नौकर। खुदा आपको बरकत दे।